وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلی سطح کا اجلاس توانائی کے شعبے میں عوامی ریلیف کے لیے حکومتی اقدامات کا جائزہ وزیر اعظم کو بجلی چوری روکنے قیمتیں کم سے متعلق رپورٹ پیش وزیر اعظم عمران خان نے کہا غریب عوام بجلی چوری کا بوجھ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے بڑے بجلی چوروں کو کسی صورت نہ چھوڑا جائے سیاسی مفاد کو بالائے طاق رکھ کر غریب کا تحفظ کریں وزیر اعظم کی ہدایت کہا سیاسی نقصان برداشت غریب کا تحفظ پر سمجھوتا نہیں ہوگا وزیراعظم عمران خان سے وزیر قانون ڈاکٹر فاروق نسیم کی ملاقات ملاقات میں اہم قانونی امور پر تبادلہ خیال افغان امن کی جانب تاریخی پیش رفت وزیراعظم کے موقف کی جیت ہے عمران خان ہمیشہ ڈائلاگ کے حامی رہے ہیں ہم 29 فروری کو طالبان اور دیگر فریقین کے درمیان معاہدے پر دستخط کا خیر مقدم کرتے ہیں اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی پاکستان کی نمائندگی کریں گے معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق اوان کا ٹویٹ اور بینکنگ کورٹ میں شہباز شریف کے داماد علی عمران کی جائیداد نیلام کرنے کا حکم عدالت نے نیلامی کے لیے 27 مارچ کی تاریخ مقرر کر دی